अस्सलाम वालेकुम। किताबें सुनो, मैं हूं जुनैदी। किताब मुझको देखेंगे रसूल खुदा की किस्त नंबर 12 पेश कर रहा हूं, सफ़ा नंबर 106 से। ज़बीहा सेंटर। मेरी खुशदामन हरम में कुर्बानी करवाना चाहती थी। उन्होंने मकतूबा रकम मेरे हवाले की हुई थी। मैंने मस्जिद हराम के एक खादिम इस्माइल से ज़बीहा सेंटर की मालूमात हासिल की और फिर मदीना जाने से कबल एक और खादिम हरम इनायतुल्लाह को अपनी रहनुमाई के वास्ते वहां चलने के लिए राजी किया। 2 बजे उनकी छुट्टी होती थी, चुनाचे दोहर के बाद का वक्त तय हुआ। मुझे मालूम हुआ था कि खुद्दाम हरम शरीफ जिस कंपनी से वाबस्ता हैं, इन दिनों इस कंपनी और सऊदी हुकूमत के दरमियान मामला ठीक नहीं चल रहे, जिसके बायस इन लोगों को तनख्वाह और इकामे के मसाइल का सामना है और कई कई माह की उजरत रुकी हुई है। इनकी ज़रूरत के पेश नज़र मैंने अहलिया से मशवरा करके ज़बीहे का गोश्त इनके दरमियान तकसीम करने का इरादा किया था। मक्का से वापस आकर उम्रे के अगले दिन तयशुदा वक्त पर मैं इनायतुल्लाह और इस्माइल की रहनुमाई में ज़बीहा सेंटर पहुंचा। खादिम इस्माइल को जानवर के मुतालिक अच्छा तजुर्बा था और वो अरबी बोलचाल से भी खूब वाकिफ था। ज़बीहा सेंटर के बाहर छोटी सी एक मंडी लगी हुई थी जिसमें बकरे और दुम्बे दस्तयाब थे। वहां जानवर आमतौर पर छोटे साइज के थे। मैंने इन दोनों की मदद से मार्केट रेट का अंदाजा करके एक सफेद रंगत वाला बकरा खरीदा, जिसे फरोख्त करने वाला एक पाकिस्तानी पठान था। खरीद के बाद इस्माइल ने वहां मौजूद एक अरबी कसाई से मामला तय कराया और हम जबीहा सेंटर की तरफ बढ़े। सेंटर पहुंचकर मैंने रकम की अदायगी की, फिर कसाई ने बकरे को मिसबाह खाने के अंदर खड़ा करके मुझसे इजाजत तलब की। मैं जालीदार मिसबाह खाने के अंदर बनी हुई बेंच के पास खड़ा बकरे की तरफ देख रहा था। मैंने इस बात में सर हिलाकर बिस्मिल्लाह अल्लाहु अकबर कहा। साथ ही कसाई ने भी पढ़ा और छुरा चला दिया। हम तीनों बेंच पर बैठ गए। मैंने इनायतुल्लाह और इस्माइल से उनके रिहाइश ताम के बारे में इस्तफसार किया। मेरे पास अपने वालिदैन की तरफ से सदका करने की कुछ रकम रखी हुई थी, उसमें से मैंने गोश्त पकाने के इंतजाम के लिए कुछ रियाल उनके हवाले किए। नेज गोश्त और वापसी का किराया उनके हवाले करके मैं बाहर निकल आया। बाहर एक पूल टैक्सी के जरिए मैं मस्जिद हराम पहुंच गया। यह जबीहा सेंटर मस्जिद हराम से महज कोई 2.5 किलोमीटर के फासले पर वाक़ था। अल्लाह ताला ने मुझे हरम में ज़बीहे का बगैर मुतवक्को तजुर्बा करा दिया, जिसके लिए मैं उस कादिर मुतलक का बेइंतहा ममनून हूँ। फसुबहानल्लज़ी बियदिही मलकूतु कुल्लि शै। शॉपिंग। मक्का और मदीना दोनों ही में हमने अपने क़राबतदारों, मुतल्लिक़ीन और अहबाब के लिए शॉपिंग का सिलसिला रवा रखा हुआ था, जिसमें मुख्तलिफ अशिया मसलन तोगरे, मुसल्ले, अबाए, कपड़े, कलम, इत्र और ज्वेलरी वगैरह शामिल थी। इसके अलावा खजूरें हमने बीर उस्मान की तरफ से और बाज़ उम्दा उम्दा खजूरें मक्का में क्लॉक टावर की बेसमेंट की एक दुकान से खरीदी थी। खाने पीने की अशिया की खरीद में भी बड़ी सहूलत रही। खासकर मदीने में नाश्ता और दो वक्त का खाना बहुत आसानी से दस्तयाब हो जाता था। दोनों शहरों में चिकन ब्रोस्ट हमारी पसंदीदा डिश थी और जब कभी खाने के लिए कुछ समझ ना आता तो हम ब्रोस्ट खरीद लेते थे। हमारे मक्का के होटल में एक फ्लोर पर बाकायदा बाजार लगता था। एक रोज हमने उसका भी विजिट किया। आज जिस वक्त असर के बाद बारिश हुई, जिसका जिक्र ऊपर गुजर चुका है, हम खरीदारी के लिए मार्केट की तरफ आ गए थे और फिर वहां से फारिग होकर मगरिब की नमाज मस्जिद हराम में अदा करते हुए होटल चल दिए। मगरिब और इशा के दरमियान वक्त कम होता था और हम दिन भर के निकले हुए थे, चुनाचे ताज़ा दम हुए तो नमाज का वक्त हो गया, लेकिन फौरी तौर पर तेज चलने की सकत न थी। खुबैब ने खुद को वॉलंटियर किया और मस्जिद हराम नमाज पढ़ने और खाना लेने चला गया। खुबैब अपनी क्लास के नुमाया एथलीट्स में से है। वो तेज चलता था और बहुत जल्द खाना लेकर वापस आ गया। होटल का मुसल्ला। इधर मैं और मेरी ज़ौजा नमाज़ इशा के लिए होटल की मस्जिद, या उसे अहाता मुसल्ला कहना चाहिए, में लिफ्ट के जरिए पहुंचे। होटल में मेज़नाइन फ्लोर पर एक हिस्सा नमाज के लिए मखसूस था। यहाँ बाजमात नमाज का बाकायदा इंतजाम था। इंतहाई नफीस और खूबसूरत क्रीम और सुर्ख रंग के इम्तजाज के हामिल मुसल्ला कारपेट बिछे हुए थे। इमाम का मुसल्ला भी खूबसूरत जाय नमाज से मुज़य्यन था और इमाम खुश अलहान कारी थे। किबला रुख वाली खिड़की के पार मस्जिद हराम का बैरूनी सहन और बाब फहद के मीनार नजर आ रहे थे और उनकी सफेद रोशनियां जगमगा रही थी, जबकि ये जगह आप जर्द रोशनियों से मुनव्वर थी। अतराफ में नफीस रैक और अलमारियां रखी हुई थी जिनमें कुरान मजीद वगैरह रखे हुए थे। वहां नमाज पढ़ना और वक्त गुजारना बहुत अच्छा और पुरसुकून लगा। इसके मेन हॉल से जरा पीछे एक हिस्सा खवातीन के मुसल्ले के लिए मखसूस था। दिल चाहा यहाँ बार बार नमाज पढ़ी जाए, मगर वो हमारे कयाम के दौरान यहाँ मेरी पहली और आखिरी नमाज थी। 11वां रोज। जब हमारे पास सिर्फ 2 दिन बचे तो मैं और मेरी अहलिया रात में जल्द मस्जिद हराम पहुंच जाते ताकि तहज्जुद और तिलावत कुरान और जिक्र में मशगूल हो सकें, और अगर आराम की जरूरत महसूस हो तो पहली मंजिल पर मस्जिद के पुरसुकून हिस्से में आराम कर लें। वहां तकरीबन 2-2 मीटर लंबे सब्ज मुसल्ला गालीचे बिछे हुए थे। दोपहर और रात के औकात में बाज लोग उन पर कैलूला और इस्तिराहत करते नजर आते। एसी की ठंडक इतनी ज्यादा होती थी कि बाद सो जाने वाले बेख्तियार कभी कभी गालीचे ओढ़ लिया करते थे। खवातीन की इबादत के लिए सेक्शन भी वहां अलहदा, कुशादा और आरामदा बना हुआ था। सुतूनों पर नस्ब लकड़ी के रैक्स में से लोग कुरान मजीद लेकर पढ़ते नजर आते थे। वहां इबादत करना और वक्त गुजारना बड़ा अच्छा लगता था। ये 11वां रोज था, इसलिए हम रात से वहीं थे। फिर नमाज फजर के बाद तवाफ करके होटल आ गए और सीधा नाश्ते के लिए पहुंचे। नाश्ता इसी तरह अनवाउ इकसाम की डिशेस से सजा हुआ था। क्रीम और ब्राउन कलर स्कीम से मुजय्यन नाश्ते का हॉल बड़ा कुशादा था और हॉल के सुतूनों में चार अतराफ खूबसूरत कत्थई रंगी मशराबिया डिजाइन का आर्किटेक्चरल एलिमेंट नस्ब किया गया था। 4 कुर्सियों वाली लकड़ी की चौकोर मेजें जा बजा रखी हुई थी। हम अक्सर हॉल के एक मखसूस कॉर्नर पर खिड़की के साथ वाली मेज पर बैठा करते थे। नाश्ते के बाद हम कमरे में आकर सो गए और जोहर से कबल उठकर मस्जिद चले आए। अब वो वक्त शुरू हो चुका था
کہ جتنی فرض نمازیں آنی تھیں وہ اس سفر میں ہمیں حرم کے اندر دوبارہ نہیں ملنی تھی۔ میں نماز ظہر کے لیے مطاف میں آ گیا۔ گرمی شدید تھی اور سورج عین سر پر چمک رہا تھا، اس لیے طواف کے دائروں میں کم لوگ صفیں بنائے ہوئے بیٹھے تھے۔ میں نے دیکھا اکا دکا لوگوں کے پاس چھتریاں تھیں جو دھوپ سے بچاؤ کے لیے بہت کارآمد ثابت ہو رہی تھیں۔ خدمت خلق کے طور پر بھی آپ چھتری لے جا کر دو ایک لوگوں کو اپنے ساتھ سایہ فراہم کر کے ثواب حاصل کر سکتے ہیں۔ میرے ہاتھ میں بھی احد سے خریدی ہوئی چھتری تھی۔ خیر، نماز کعبے کے سامنے ادا کی، الحمدللہ۔ میں مڑ کر جا رہا تھا تو دیکھا ایک صاحب آب پی بھی رہے تھے اور سر بھی گیلا کر رہے تھے۔ گرمی نے پسینے سے شرابور کر دیا تھا، اس لیے میں نے بھی ان کی تقلید کر ڈالی، مگر یہ تقلید کچھ مہنگی ثابت ہوئی کیونکہ اگلے 2 گھنٹے میری طبیعت گری سی رہی۔ یہ وہ وقت تھا جو میں نے حجر اسود کے بوسے کے لیے مختص کر رکھا تھا۔ شاید اللہ کا حکم نہیں تھا، پہلے 4 دن اور پچھلے 2 دن تو میں محتاط رہا کیونکہ دوپہر کے علاوہ اوقات میں رش کا یہ عالم تھا کہ حجر اسود کو بوسہ دینا ایک محض فتح کرنے کا مترادف تھا، اور ایسا کرنے میں دیگر عبادات کا کرنا دشوار ہو جاتا تھا۔ دعا ہے کہ رب کعبہ مجھے یہ توفیق آئندہ نصیب فرما دے، آمین۔ دن کا وقت ہم نے مسجد میں گزارا اور سورج ڈھلنے کے بعد بازار کی طرف روانہ ہوئے کیونکہ آخری چند اہم چیزیں خریدنا باقی تھیں۔ کچھ سامان ایسا تھا جس کے لیے ہمیں کارٹن کی ضرورت تھی، لیکن معلوم ہوا کہ کارٹن عموماً دوپہر سے پہلے دستیاب ہوتے ہیں، اس لیے کبوتر چوک سے مکہ ٹاور بیسمنٹ تک تلاش کے باوجود کامیابی نہ ہوئی۔ میں نے اہلیہ کو فون کیا جو مسجد میں میری منتظر تھی، جبکہ ممی اور خبیب ہوٹل میں ایک مہمان کی آمد کے منتظر تھے۔ کسی بھی قسم کی خریداری کے لیے مسجد حرام کے بیرون صحن سے ہمارا لازمی گزر ہوا کرتا تھا۔ اہلیہ نے شاپنگ بیگز وہاں بنے ہوئے لاکرز میں رکھوا دیے تھے۔ یہ لاکرز بڑے سہولت کار تھے اور 5 سے 10 ریال میں کرائے پر مل جاتے تھے۔ بہرحال ہم وہ بیگز اور رات کا کھانا لے کر ہوٹل پہنچے۔ میری بھابھی کی ایک ہمشیرہ جدہ میں مقیم ہے، وہ ملنے آ رہی تھی۔ ان کے خاوند نے بتایا کہ مسجد سے 7-8 کلومیٹر دور پارکنگ ملتی ہے اور ٹیکسی کر کے آگے آنا ہوتا ہے۔ خیر، ملاقات اچھی رہی اور تحائف کے تبادلے ہوئے۔ رات کے 12 بج چکے تھے، انہیں رخصت کر کے ہم نے کھانا کھایا اور چند ساعتوں کے بعد پھر مسجد حرام چل لیے۔ بیت اللہ، کعبے کی عظمت اور شان و شوکت، اللہ اللہ، کعبے کی رونق، سبحان اللہ۔ غلاف کعبہ پر اوپر کی جانب چاروں طرف سونے کی دھات سے کندہ عبارات میں سورہ اخلاص و دیگر قرآنی آیات، اسماء الحسنہ جن میں یا رحمان یا رحیم یا حی یا قیوم اور الحمدللہ رب العالمین وغیرہ فن خطاطی کا بہترین نمونہ پیش کرتے ہیں۔ ہم جس سمت سے مطاف میں داخل ہوتے تھے، رکن شامی اور اس کے ساتھ کعبے کا پر نالہ ہمارے سامنے ہوتا تھا۔ صبح طلوع ہوتے آفتاب کی کرنوں سے زرد ہوتا مطاف کا سفید فرش، شام کو ڈھلتے سایوں سے سرمئی ہوتی مطاف کی فضا، اور رات کو برقی قمقموں کی دودھیا روشنی سے منور ہوتا کعبے کا سیاہ غلاف اور اس کے اطراف اپنی اپنی جگہ پر نور و پر کیف محسوس ہوتے تھے۔ اللہ کی شان کریمی کے حتیم کو کھلا رہنے دیا گیا، جس کی وجہ سے ہر خاص و عام مسلمان خانہ خدا کے اندر جانے کی خواہش پوری کر سکتا ہے۔ یقیناً ہمیں بھی کعبے کے اندر جانے کا اشتیاق تھا۔ شروع میں ایک دن صبح طواف سے پہلے والدہ ضد کے سے انداز میں کہنے لگی، میں حتیم میں جا رہی ہوں۔ میں نے سمجھایا ابھی نہ جائیں، کسی اور وقت رش کم ہوگا تو میں آپ کو خود لے جاؤں گا۔ کہنے لگی رش کم لگ رہا ہے، بس ابھی جانا ہے۔ میں نے پھر سمجھایا مگر ان کی خواہش کے آگے ہتھیار ڈالنے پڑے، لیکن پھر دونوں خواتین کو میں خود لے کر گیا۔ خبیب ہمارے ساتھ نہیں آیا تھا، مطاف میں بیٹھا ہوا تھا۔ طواف کے دائروں سے گزرتے ہوئے ہم حتیم کی دیوار پر رکنے عراقی والے دروازے یعنی حتیم میں کعبہ رخ کھڑے ہوں تو بائیں جانب کا دروازہ پر جا نکلے، وہ بند تھا۔ حتیم کے 2 دروازے ہیں، اس لیے حتیم کی ماربل سے بنی دیوار کے ساتھ ساتھ چلتے ہم رکن شامی والے دروازے پر پہنچے۔ دور سے ٹھیک لگ رہا تھا، مگر ہماری باری آئی تو دیکھا کہ شدید رش اور دھکم پیل ہے۔ اس وقت وہاں شرطے بھی نظر نہ آئے۔ ہم اندر جانے کی کوشش کرنے لگے، پیچھے سے دھکا آنے لگا تو آگے سے زور پڑنے لگا۔ اندر والوں کے لیے باہر آنا ممکن نظر آ رہا تھا، نہ باہر والوں کے لیے اندر جانا۔ بہت زور لگا کر ہم کعبے کے اندر داخل ہو گئے، مگر آگے 1 انچ بھی بڑھنا محال تھا، چہ جائے کہ نماز پڑھنا۔ میں نے دونوں سے کہا کہ کعبے کے اندر آنے کی سعادت تو مل گئی ہے، ابھی مزید اندر جانا مناسب نہیں لگتا۔ وہ دونوں فوراً مان گئیں اور میں حلقہ بنائے انہیں باہر لے آیا۔ بعد ازاں 11ویں روز میری والدہ طواف کے بعد مقام ابراہیم پر آ کر ملی تو چہرہ خوشی سے دمک رہا تھا۔ چہک کر کہنے لگی، جنید، میں حتیم میں ہو کر آ گئی اور نماز پڑھی، وہ بھی 2 مرتبہ۔ میں نے کہا آپ اپنی دھن کی پکی نکلی، ماشاء اللہ۔ پھر میں نے اپنی زوجہ سے کہا اب تو مجھے بھی حتیم جانا ہی ہے، مگر تم ضد نہیں کرو گی۔ وہ مان گئی اور پھر میں 10 منٹ کے اندر واپس وہیں ان لوگوں سے آ ملا۔ دراصل میں نے ان دونوں کی وجہ سے خود کو بھی بعض چیزوں سے روکا ہوا تھا۔ حتیم میں رش کے دوران میں نے دیکھا تھا کہ لوگ ذرا سی جگہ پر نماز شروع کر دیتے یا ایک مصلی کی جگہ پر شروع کرتے تو آگے سجدے کی جگہ کوئی آ کر نیت باندھ لیتا، اس طرح آڑے ٹیڑھے ہو کر سجدہ کرتے۔ میں نے اللہ سے دعا کی تھی کہ میں ٹھیک سے سجدہ کر سکوں۔ رب کعبہ نے سن لی اور میں نے ایک مصلی کی جگہ پر سیدھا ہو کر اطمینان سے نماز پڑھی اور سجدے میں کوئی رکاوٹ نہ ملی۔ خیر، پہلی مرتبہ کی بات ہے جب حتیم سے نکلے تو رکن یمانی اور رکن شامی کے درمیان غلاف کعبہ سے چمٹ کر دعائیں مانگی۔ حتیم کے علاوہ ہم نے ایک دن مقام ابراہیم پر آپ علیہ السلام کے پاؤں مبارک کے نشان دیکھنے کی کوشش کی۔ شیشے کے باہر 2 پیروں کے حلقے ایک سونے کی پلیٹ پر نظر آئے، اصل نشان جو پتھر پر ہیں وہ نیچے سرک چکے ہیں، اس سے زیادہ کچھ نہ دکھا۔ اللہ اکبر، کیا شان ہے اس مقام ابراہیم کی جس کا ذکر
کلام الہی کی زینت بنا اور یہاں نماز ادا کرنے کا خاص حکم دیا گیا۔ یہاں نماز واجب ادا کرتے ہوئے میں نے اکثر پہلی رکعت میں سورہ ابراہیم کا چھٹا رکوع تلاوت کیا، جو آپ علیہ السلام کی بیت اللہ میں کی گئی دعاؤں پر مشتمل ہے۔ چند حصے یوں ہیں: اے میرے رب، بنا دے اس شہر کو امن کی جگہ۔ اے میرے رب، مجھے بنا نماز قائم کرنے والا اور میری اولاد کو بھی۔ اے ہمارے رب، میری دعا قبول فرما لے۔ اے ہمارے رب، جس دن حساب قائم ہوگا مجھے اور میرے ماں باپ کو اور مومنوں کو بخش دے۔ جو کیف و سرور اس تلاوت سے ملتا تھا کہ مقام بھی مقام ابراہیم اور دعا بھی دعائے ابراہیم، وہ ناقابل بیان ہے۔ سفر نامے کی آخری قسط کے لیے اگلی قسط دیکھیے۔ والسلام۔